Assalamu alaikum. Hey, Allah ji, theek ho sare? Eh, janab, assi Bradford tu aaye haan. Bradford tu time laga sana 1 ghanta. Te samajh lo 25 minute lag jane, 25 minute. Te eh janab jagah da naam Flamingo Land. Badi mashhoor jagah. Famine turne wali jagah. عوام خوش رہنی ہے اتھا جڑی بھی آمنی ہے اے تکو دنیا آ رہی ہے جا رہی ہے اے جناب سمجھنو بریڈ فورڈ تو اتنا ٹائم ہے تے جتھو میں آیا برلی تو اتھو جناب پورے 2 گھنٹے گاڑی نا لیکن ٹریفک نہیں وجہ تو جناب اساں پہنچے ہاں اتھے سمجھنو 2.5 گھنٹے آئے ٹائیگر ہے جس جگہ جو پہنچے ہیں تو بھائی امتیاز فرمنگو لینڈ ہے فرمنگو لینڈ میں سوا کہ اس نے بورڈ نہ فوٹو چکے پیسا جے تسی بہتر معلومات ہو جائے ٹھیک ہے زبردست پلیس ہے تو خود دنیا گم گام رہی ہے فٹ رہی ہے انجوائے کر رہی ہے کیا زبردست مول معاشرہ بنا ہوا ہے یہ دیکھیں یہ جناب جدھر بھی آپ دیکھیں گے نا ادھر کیوں ہی لگے ہوں گے کیونکہ یہ بیزی پلیس ہے بہت زیادہ بیزی ماشاءاللہ جی رونقاں لگی ہیں کیا بات ہے اے دیکھو جناب ادھر بھی کیوں لگے ہیں ایس رائیڈ پہ اس رائیڈ دا اس رائیڈ واسطہ ہے کیوں لگے آئی تھا بھی یہ دیکھیں وہ موٹر بائک آئے ہیں اس رائیڈ کی بھی کیوں لگے ہوئے ہیں دیکھیں ماشاءاللہ زبردست دنیا انجوائے کر رہی ہے کوئی کھانا کھا رہا ہے کوئی ڈرنک پی رہا ہے کوئی کچھ کر رہا ہے کوئی ویسے بیٹھ کر انجوائے کر رہا ہے یہ دیکھیں یہ ابھی رائیڈ فنش ہوئی ہے کچھ آ رہے ہیں کچھ بس بیٹھ رہے ہیں یہ دیکھیں یہ ابھی کچھ آ رہے ہیں کچھ جا رہے ہیں رائیڈ کے لیے یہ دیکھیں جناب یہ فلیمنگو لینڈ ہے کیا بات ہے جی زبردست یہ دیکھیں یہ کیا بات ہے جی زبردست ہر بندہ انجوائے کر رہے ہیں یہ دیکھیں یہ ٹرین آ رہی ہے یہ دیکھیں ٹرین آپ کو آگے بھی دکھاتے ہیں تھوڑا یہ ہے موٹر بائک ابھی یہ رون لگا کر چلیں گے انشاءاللہ دکھاتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں یہ بھی یہ دیکھیں اس کا کیو کتنا کیو لگا ہوا ہے یہ اگر کیو میں کھڑے ہونا تو 1 گھنٹے سے اوپر ٹائم لگے گا یہ دیکھیں جناب بچوں کی چیزیں پڑی ہوئی ہیں یہاں
ये देखें जी यहाँ पे ना ये लिखा हुआ है फ्लेमिंगो लैंड, ये देखें दुनिया आ रही है, कोई जा रही है, क्या बात है जी, रौनकें लगी हुई हैं। मिक्सअप है यहाँ पे, अपने भी हैं, गोरे भी हैं और कई मुल्कों से भी आते हैं हॉलीडे के लिए। वो मोटरसाइकिल चले गए हैं, चलो वापस आकर दिखाता हूँ आपको। पहला मैं ये सारा आपको ना कवरेज दिखा दूँ। ये जनाब बैठने वाली जगह, आप खाना शाना खाएँगे यहाँ बैठ कर, ड्रिंक पिए, पानी पिए, जो आपकी मर्ज़ी है वो यहाँ बैठ कर ना आप खा पी सकते हैं। ये देखें, अच्छा जी अभी मैं अल्लाह हाफिज़ कर कहूँगा क्योंकि मुझे फैमिली बुला रही है, ठीक है।